پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق چیئرمین یونین کونسل ملک رحمت کے صاحبزادے سابق چیئرمین ملک شوکت پرنس ملک آصف اعجاز بھٹی کے بھتیجے اور ملک فیصل کے بھائی ملک فیض رحمت کی دعوت ولیمہ میں سابق پولیٹیکل سیکرٹری 2CM طلحہ برقی، ایم پی اے نون لیگ PP 155 غلام حبیب ایوان، چیف آرگنائزر نون لیگ لاہور سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری نواز جٹ، سینئر رہنما حلقہ این اے 132 حاجی رحمت آف لدھر، عوامی ایم پی اے زہیب شوکت بٹ، چودھری سعید احمد سدھو، سابق چیئرمین یونین کونسل برقی فرمان اکرم بٹ، سابق وائس چیئرمین بھسین چودھری جاوید میو، ملک عمران ایوان، چودھری وراثت پھلروان، چودھری اشفاق ڈوگرا، چودھری وراثت پھلروان، چودھری اشفاق ڈوگرا ارشد کونسلر، چودھری عمر سعید، چودھری علی عمر حیات ٹھاکر، علی بھٹی، سکلین نمبردار اور دیگر معززین سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اویس خان، مشرق نیوز، لاہور۔